یہ کفن کا سائز دکھا رہے ہیں, یہ 10 بول رہے ہیں, چھوٹا ہے یا بڑا ہے؟ 20 یہی والا ہے. یہ چادر ہے نا, ہاں اوپر گرا باندھ سکیں گے, نیچے پیر کے نیچے بھی گرا باندھ سکیں گے. یہ مولانا صاحب بتا رہے کپڑا ہمیں چاہیے, دکھائیے وہ بھی بن سکتا ہے, دیکھ رہے ہیں بارش دو تین بارش زیادہ اوپر گرا بان سکے تو ٹھیک ہے, دو تین بارش, دو بارش اوپر دو بارش. اصل میں فرنٹ اس کا جو ہے نا گرا کم کم دو بارش گرے کے لیے مجھے یہ جو ہے نا آپ سے پیچھے پیچھے لگا, مطلب یہ لمبائی بہت ہے, بہت لمبائی ہے, ٹھیک ٹھاک بہت, ہاں جی لمبائی بہت ہے. مسئلہ نہیں ہے,